أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کل موافقت 10 اپریل بروز بدھ عید ہے. میں نے یہ اعلان اویس ثانی ملتا ذن العالی کے دفتر کے دو معتبر افراد حضرت قدس الزمین آغائے سید محسن ہاشمی اور ان کے دفتر کے مسئول آغائے سید حیدر زمونی ان تمام افراد سے کنفرم کرنے کے بعد اور وہاں سے دونوں آدمیوں کا فون آنے کے بعد ہندوستان میں عید کا اعلان کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ خود ان کے دفتر سے تحریری ثبوت بھی آیا ہے جو تجویز کے ساتھ منسلک کیا جا رہا تھا. اس دو افراد کے کنفرمیشن اور تحریری ثبوت کی بنیاد پر کل ہندوستان یعنی بطور 10 اپریل بروز بدھ ہندوستان میں عید کا اعلان کیا جا رہا ہے. آپ سب کو عید مبارک ہو. عید مبارک کو ہر طرح کے اختلاف اور انتشار سے محفوظ رکھے اور صحیح معنی عید منانے کی توفیق عطا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور جو تحریر آئی ہے وہ تحریر بھی اس کے ساتھ منسلک کی جا رہی ہے. خدا سب کو مبارک کریں.